السلام علیکم. خیبر میڈیکل یونیورسٹی نے اپنے فیس بک پیج پہ ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے کہ سمسٹر فال 2022-23 کے لیے جن طلبہ و طالبات نے 20 پروگراموں میں داخلہ لیا ہے تو تمام 20 پروگرامز ان کے کلاسز جو ہیں 19 دسمبر 2022 سے شروع ہو رہے ہیں. لہذا تمام داخل شدہ طلبہ و طالبات نوٹ کریں کہ تمام 20 پروگرام کے کلاسز 19 دسمبر 2022 سے شروع ہو رہے ہیں. انہوں نے جو نوٹیفیکیشن کیا ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. کمنسمنٹ آف کلاسز فار فریش انٹیک انال 20 پروگرام. It is notified for the information of all undergraduate students of constituent institutes of Khyber Medical University that classes of first year for the fall session 2022-23 will be held from 19 December 2022.